بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: سيأتي على أمتي كما أتى على بني إسرائيل حزب النعل بالنعل، حتى لو كان منهم من أتى أمه علانية لكان في أمتي من يسمع ذلك. وأن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة، وتفترق أمتي على 73 ملة، كلهم في النار إلا ملة واحدة. قيل: من هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص ارشاد ہے کہ جس طرح کے حالات بنو اسرائیل پر آئے اور جن جن بد آبادیوں کے اندر مبتلا بنو اسرائیل ہوئے، تو میری امت کے اوپر بھی ایسے حالات آئیں گے اور میری امت کے لوگ بھی اسی طرح کی بدعمالیوں کے اندر مبتلا ہوں گے. اگر کوئی بد نصیب بنو اسرائیل میں ایسا گزرا ہوگا جس نے اپنی ماں سے منہ کالا کیا ہوگا، تو میری امت کے اندر بھی ایسے بدبخت پیدا ہوں گے جو ایسا برا کام کریں گے. بنو اسرائیل کو 72 فرقوں کے اندر تقسیم ہو گئے، لیکن میری امت کے اندر 73 فرقے بن جائیں گے اور 73 گروہوں میں تقسیم ہو جائیں گے. سب کے سب جہنم کا ایندھن بنیں گے، لیکن ایک جماعت ہوگی جو راضی ہوگی، جنت کی حقدار ہوگی. صحابہ کرام بار بار رسالت میں عرض کرنے لگے: اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ خوش نصیب کون لوگ ہیں اور وہ سعید اور سعادت مند کون سی جماعت ہے کہ جو جنت میں جائے گی؟ تو آپ نے ایک علامت بیان فرما دی، ایک میزان، ایک ترازو، ایک کسوٹی اور پرت کو بیان فرما دیا کہ جو حق پر ہوگا، جو جنتی ہوگا، جس کو اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا اور خوشنودی حاصل ہوگی، اس معیار پر پرکھ لینا. اور وہ معیار یہ ہے: ما انا علیہ واصحابی، جس پر میں ہوں، میرے طریقے کو اپنانے والے، واصحابی اور میرے صحابہ کے طریقے کو اپنانے والے، میری سنتوں پر عمل کرنے والے، میرے صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے والے، میرے طریقے کو اپنانے والے، صحابہ کرام کے نقوش اور خطوط پر چلنے والے. اس میں خاص طور سے بات یہ آپ کو یاد رکھنی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معیار جنتی ہونے کا بیان فرمایا، وہ یہ بیان فرمایا کہ میرے طریقے پر اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہوں. غیر مسلم نے ایک سوال، 3 سوالات کیے، گویا نے اعتراض کیا اور یہ کہا کہ مسلمان ہمیں کافر کہتے ہیں، ہمیں مشرک کہتے ہیں، اپنے آپ کو سچا پکا موحد مومن اور مسلمان کہتے ہیں. میرے 3 سوالات ہیں، ان سوالات کا کوئی مسلمان جو اپنے آپ کو
مواحد کہتا ہے جواب دے دے تو میں اس کی بات تسلیم کر لوں گا. اور تین سوالات یہ ہیں کہ ہم اپنے دیوی دیوتاؤں کے نام پر پرساد چڑھاتے ہیں, ہماری زبان میں کہیں گے نظر و نیاز چڑھاتے ہیں, اور بھائی سے تبرک سمجھ کر اس پرساد کو تقسیم کیا جاتا ہے, بانٹا جاتا ہے, لوگ اس کو اپنے بزرگوں اور دیوی دیوتاؤں کی خوشنودی کا ذریعہ سمجھتے ہیں اور اس دنیا کے اندر اپنی کامیابی کا ذریعہ سمجھتے ہیں. اسی طرح جس طرح ہم کرتے ہیں, لیکن یعنی وہ غیر مسلم کہہ رہا ہے کہ دیوی دیوتاؤں کے نام پر جو ہم پرساد چڑھاتے ہیں ان کو مشکل کشا سمجھتے ہیں, ان کو حاجت روا جانتے ہیں, زمیندار کا پورا کرنے والا ان کو تسلیم کرتے ہیں, ہم ان کے سامنے ڈنڈور کرتے ہیں, ہم ان کی پرستش کرتے ہیں, ان کی پوجا کرتے ہیں, اور اسی کے ساتھ ساتھ ان کے نام پر ہم پرساد چڑھاتے ہیں. اسی طرح اے اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والوں, اپنے آپ کو ملاحم کہنے والوں, توحید کا دم بھرنے والوں, تم بھی عید پتھر اور گارے کے بنے ہوئے مزارات پر دیگے چڑھا کر ہم پرساد نام رکھتے ہیں تو نظر نیاز چڑھاتے ہو, ہم ان کے سامنے ڈنڈور کرتے ہیں تو ان کے سامنے سجدے کرتے ہو, ہم ان سے مانگتے ہیں تو بھی ان کو اپنا مشکل پورا حاجت روا ضروریات کو پورا کرنے والا سمجھتے ہو, تو اپنی بگڑی بنانے والا ان کو جانتے ہو, اپنی اولاد مانگنے کے لیے ان کے پاس آتے ہو. تمہارا عقیدہ یہ ہے کہ یہ مصیبتیں دور کرنے والے ہیں, تمہارا عقیدہ یہ ہے کہ ان کے اوپر نظر و نیاز چڑھانے سے, ان کے پاس میرے پھیرے کرنے سے تمہارے بگڑے کام بن جائیں گے, تمہاری مشکلیں حل ہو جائیں گی, تمہاری ضرورتیں پوری ہو جائیں گی. جو کام ہم کرتے ہیں وہ کام تم کرتے ہو, تم میں اور ہم میں فرق کیا رہ گیا؟ اس کے باوجود تم اپنے آپ کو مسلمان اور مومن کہتے ہو اور ہمارے اوپر یہ الزام لگاتے ہو, دیکھو کچھ نہیں کھولوں کافی. ایک سوال یہ ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ ہمارے یہاں جب دیپاولی آتی ہے تو ہم اس میں آتش بازی کرتے ہیں, چراغا کرتے ہیں, پٹاخے چھوڑتے ہیں, تمہارے یہاں جب شب برات آتی ہے تو تم بھی چراغا کرتے ہو, تم بھی آتش بازی کرتے ہو, تم بھی پٹاخے چھوڑتے ہو. دیپاولی کی رات میں ہم جگ رتا کرتے ہیں اور تم بھی شب برات کی پوری رات میں تولوں کی شکل میں, حضور کی شکل میں ٹہلتے ہوئے, گپ شپ کرتے ہوئے, چوپالوں پر بیٹھے ہوئے رد جگا کرتے ہو, اسی طرح پوری رات گزار دیتے ہو, تماشے دیکھتے ہو, آتش بازی میں پوری رات گزر جاتی ہے. جو ہم عمل دیپاولی کے اندر کرتے ہیں وہ عمل تم شب برات کے اندر کرتے ہو, پھر بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو اور ہمارے اوپر الزام لگاتے ہو کہ ہم کافر اور مشرک ہیں, ہمارے عمل میں اور تمہارے عمل میں کیا فرق ہے؟ تیسرا سوال اس نے یہ کیا اور مجمع عام نے کیا, ہمارے یہاں جب دسہرے کی راتیں آتی ہیں اور دسہرے کے دن آتے ہیں تو ہم رام بھوج مناتے ہیں, اس میں ایک جنگ نامہ ہوتا ہے, ایک راوڑ کی ہم راوڑ کا ہم مجسمہ تیار کرتے ہیں, دیو ہے کا مجسمہ, لکڑیوں سے, کھپچیوں سے, کاغذوں سے ہم اس کا مجسمہ تیار کرتے ہیں. دوسری طرف ہم سیتا کی, رام کی, لکشمن کی, وبھیشن کی اور نہ جانے کن دیوی دیوتاؤں کے شبیہ اور وسیلے بناتے ہیں, اور پھر تیر چلاتے ہوئے, تلوار چلاتے ہوئے, کرتب دکھاتے ہوئے ہم ایک میدان کی طرف جاتے ہیں, گویا کہ ایک جنگ کا منظر پیش کرتے ہیں, اور اس میدان میں جا کر پھر راوڑ کے مجسمے میں جلتا ہوا تیر مارتے ہیں اور جلا کر رات کا ڈیر بنا دیتے ہیں. پوری 10 راتیں اسی طرح کرتب دکھاتے ہوئے, جنگ کا منظر پیش کرتے ہوئے, لاٹھی, کرتب,
اندازی اور تلواریں چلاتے ہوئے ہم گزار دیتے ہیں. تمہارے یہاں جب محرم کے 10 دن آتے ہیں تمہارے یہاں بھی ایک جنگ نامہ ہو رہا ہے. ہمارے یہاں رام اور راون کی جنگ ہوتی ہے تو تمہارے یہاں حضرت حسین اور یزید کی جنگ ہوتی ہے. ہمارے یہاں آزاد لنکا کو جلایا جاتا ہے, تمہارے یہاں کربلا کا میدان جنگ برپا کیا جاتا ہے. ہمارے یہاں اگر راون کو قاتل قرار دیا جاتا ہے, تمہارے یہاں یزید کو قاتل قرار دیا جاتا ہے. ہمارے یہاں بھی 10 راتیں ہیں, تمہارے یہاں بھی 10 راتیں ہیں. ہمارے یہاں بھی ایک جنگ نامہ ہے, تمہارے یہاں بھی ایک جنگ نامہ ہے. ہمارے یہاں ایک حق پر ہے باطل پر ہے, تمہارے یہاں بھی ایک حق پر ہے اور باطل پر ہے. یہاں رام کا نام لیا جاتا ہے, وہاں حسین کے گیت گائے جاتے ہیں. یہاں لنکا کو جلایا جاتا ہے تو وہاں کربلا کا میدان جنگ کا منظر پیش کیا جاتا ہے. جو ہم عمل کرتے ہیں شبیہ بناتے ہیں, مجسمے بناتے ہیں, گھوڑے ہوتے ہیں, پیدا ہوتے ہیں, ایک حضور ہوتا ہے. تمہارے یہاں بھی دلد ہوتی ہے, بھاپ ہوتی ہے, ذوالجلال کی تصویر پیش کی جاتی ہے, تیر اور تلوار اور نیزے لے کر چلتے ہیں, حضور ہوتا ہے, کرتب دکھائے جاتے ہیں. تمہارے یہاں جو عمل ہے وہ ہمارے یہاں ہے اور ہمارے یہاں جو ہے وہ تمہارے یہاں ہے. ہمارے تمہارے تیوہار میں, ہمارے دسہرے میں, تمہارے محرم کے 10 دنوں میں کیا فرق ہے؟ پھر بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو اور ہمارے اوپر الزام لگاتے ہو کہ ہم مشرک اور کافر ہیں. ان تینوں سوالوں کے جواب دے دو. ہے کسی کے پاس سوالات کے جوابات؟ کیا جواب دیں گے بتائیے. مسلمان جس عمل کے اندر مبتلا ہے اور اس کا اعتراض بجا ہے کہ آج مسلمانوں کے اندر یہ بدعملی پائی جا رہی ہے, چاہے شب براءت ہو جبکہ وہ عبادت کی رات تھی, اس کا دن روزے کا دن تھا, لیکن ہم نے اس کو میلے پھیرے کی رات اور دن بنا لیا. اسی طرح ہم نے اپنا مشکل کشا حاجت روا ضروریات کو پورا کرنے والا نظر و نیاز جن پر چڑھائی جاتی ہیں, مزاروں کو, تازیوں کو, قبروں کو اور یا اللہ کو بنا لیا, انہوں نے اپنے دیوی دیوتاؤں کو بنا لیا. جس طرح دسہرے کے اندر ان کا عمل 10 محرم کے 10 دنوں میں وہ مسلمانوں کا عمل ہے, کوئی فرق نہیں ہے. ہمارے پاس صرف اور صرف اس کا جواب یہ ہے کہ ان چیزوں کا دین اسلام سے, شریعت مطہرہ سے کوئی تعلق نہیں. جو بھی مسلمان اگر یہ عمل کرتے ہیں وہ غیروں کی مشابہت ہے, غیروں کے طریقے پر چل رہے ہیں. من تشبہ کا بھی قوم انفاق ہو, جو کسی قوم کے ساتھ مشابہت اختیار کرے گا اس کا حشر انہی کے ساتھ ہوگا. من تشبہ سواد قوم انفاق ہو, جس نے کسی جماعت کے اندر اضافہ کر دیا اس کا حشر میدان محشر میں انہی کے ساتھ ہوگا. ان اعمال کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اللہ نے دین اسلام صاف ستھرا بنایا ہے. میرے آقا آخری وقت میں براہ راست صحابہ کرام سے مخاطب ہے اور صحابہ کرام کے واسطے سے قیامت تک آنے والے مسلمانوں سے مخاطب ہے. فرماتے ہیں میں تمہیں کیسی روشن سفید ملت بیضہ شریعت مطہرہ پر چھوڑ کر جا رہا ہوں, جس کی راتیں اس کے دلوں کی طرح روشن ہیں. اس کے اندر کوئی پیچیدگی نہیں, کوئی گجرت نہیں, اس کے اندر کوئی شبہ نہیں, کوئی ظلمت, کوئی تاریکی نہیں, غیروں کے ساتھ مشابہت نہیں ہے. اس کی راتیں دلوں کی طرح روشن ہیں. لیکن آج ہم غیروں کے طریقے پر چلنے لگے اور ہم نے غیروں کے طور طریقوں کو اپنا کر اپنے دین اسلام کو, شریعت مطہرہ کو مشکل بنا دیا. اللہ جزائے خیر دے علماء ربانی اور علماء ربانی کو, اور وہ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں یا موجود ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو بڑی رحمت کرے, کروڑ رحمت ان کے اوپر نازل فرمائے. اگر یہ نہ ہوگا تو جس طرح دین اسلام کی صورت کو مست کرنے کی کوششیں کی گئی ہیں تو دین اسلام کی صورت مست ہو جاتی اور پتا بھی نہ چلتا کہ دین اسلام کی تعلیمات کیا ہیں. لیکن علماء کرام نے دودھ کا کوپ پانی
دیا اور میرے آقا نے جو فرمایا تھا اس کی راتیں دنوں کی طرح روشن ہیں, بالکل شریعت متحرا کو ظلمتوں سے نکال کر, بدعتوں کی تاریکیوں سے نکال کر, جہالت کے کوہوں سے نکال کر, ضلالت کی تاریکیوں سے نکال کر صاف صاف شکل میں امت مسلمہ کے سامنے پیش کر کے رکھ لیا ہے. ہمارے محترم حافظ محمد اکرم صاحب ابھی آپ کو آنے والے کل کے بارے میں خبردار کر رہے تھے اور حافظ اکرم صاحب کی زبان پر حضرت امام حسین لفظ امام ان کی زبان پر تھا, تو غور سے سن لو, یہ جو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ امام کا لفظ لگایا جاتا ہے یا علیہ السلام کا لفظ لگایا جاتا ہے آگے اور پیچھے, یہ دین اسلام کا حصہ نہیں ہے, یہ اہل سنت والجماعت کا طریقہ نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ناجی وہ جماعت ہے, جنتی وہ جماعت ہے, ما انا علیہ واصحابی, جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں, جس پر میں چلا, میرے صحابہ اکرام نے جو طریقہ اپنایا, جو اس طریقے کو اپنائے گا وہی جنت کا حقدار بنے گا. حضرت حسین کے نام سے پہلے امام کا اگر لفظ لگایا وہ اہل سنت والجماعت نے نہیں لگایا, نہ میرے آقا کی تعلیم ہے نہ صحابہ اکرام کا طریقہ ہے. حضرت حسین کے بعد رضی اللہ عنہ کی جگہ علیہ السلام لگایا, نہ میرے آقا کی تعلیم ہے نہ صحابہ اکرام کا طریقہ ہے. جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اور اسم گرامی آتا ہے تو ہم پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, درود و سلام کا نظارہ پیش کرتے ہیں. آپ کے علاوہ جتنے انبیاء اکرام کا نام آتا ہے تو ان کے نام کے ساتھ لگاتے ہیں علیہ السلام, یہ نبیوں کے ساتھ خاص ہے. صلی اللہ علیہ وسلم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص, علیہ السلام دوسرے انبیاء اکرام علیہ السلام کے ساتھ خاص, صحابہ اکرام کے ساتھ رضی اللہ عنہ خاص ہے. اب اس کے علاوہ بھی جو اکابر اولیاء اکرام ہیں, مرحومین ہیں, ان کے لیے رحمہ اللہ, رحمہ اللہ یا غفر اللہ لہم, نفر اللہ مرحوم, اس طرح کے الفاظ ہم استعمال کرتے ہیں. اللہ ان پر رحم فرمائے, اللہ ان کی قبروں کو منور فرمائے, اس طرح کے ہم الفاظ استعمال کرتے ہیں. حضرت حسین نواز رسول ہیں, حضرت حسین صحابی رسول ہیں. جب تمام صحابہ کے لیے رضی اللہ عنہ اللہ نے قرآن میں استعمال فرمایا ہے, پوری امت کا اس پر اتفاق ہے کہ حضرت حسین کے ساتھ بھی رضی اللہ عنہ کا نام لقب لگایا جائے گا, یہی تمنا عطا کیا جائے گا. ان کے نام کے بعد علیہ السلام لگایا, یہ اہل سنت والجماعت کا طریقہ نہیں بلکہ ان لوگوں کا طریقہ ہے جو صحابہ اکرام کو مشرک کافر کہتے ہیں, جو صحابہ اکرام کو منافق کہتے ہیں, جو قرآن کریم میں تحریف کے قائل ہیں. اعوذ باللہ, اللہ کی شان میں, نبی کی شان میں, صحابہ اکرام کی شان میں جو استادی کرتے ہیں ان کا طریقہ ہے. وہی حضرت حسین کے نام سے پہلے امام کا لفظ لگاتے ہیں, یہ اجتماعی نام ہے. مسلمان کبھی بھی اہل سنت والجماعت, خاص طور سے جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں, غور سے سن لیں, کبھی بھی حضرت حسین کے نام سے پہلے امام کا لفظ استعمال مت کرتا. اگر واقعی تم سنی ہو, کیونکہ سنیوں کا یہ طریقہ نہیں بلکہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ, حضرت حسین رضی اللہ عنہ اس طرح کا ذکر کرے, حضرت علی رضی اللہ عنہ, حضرت علی کرم اللہ وجہ, حضرت حسن رضی اللہ عنہ, حضرت حسین رضی اللہ عنہ, حضرت زین العابدین رحمہ اللہ, اس طرح کے الفاظ استعمال کرے. امام کا لفظ, علیہ السلام کا لفظ, یہ خاص اصطلاح ہے روافض کی, یہ خاص اصطلاح ہے شیعی فرقے کی جنہوں نے سب سے پہلے دین اسلام کے اندر دراڑ پیدا کی ہے, جنہوں نے امت مسلمہ کے درمیان اختلاف پیدا کیا ہے. یہ وہ فرقہ ہے کہ جنہوں نے حضرت عثمان غنی کے خلاف جب تلوار اٹھائی ہے, اس وقت سے آج تک امت ایک جگہ جمع نہیں ہوئی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ یہ فرما رہے ہیں
اپنے قلعے اور اپنے محل سے جھانک کر تمام لوگوں کو خطاب کر کے، ارے تم مجھے کیوں قتل کرنا چاہتے ہو؟ اگر تم نے مجھے قتل کر دیا کبھی ایک سال تم نماز نہ پڑھ سکو گے، اگر تم نے مجھے قتل و شہید کر دیا کبھی ایک سال منتہی اور منتبہ نہ ہو سکو گے۔ لیکن یہ فرقہ یہ توبہ نہیں مانا، اور داماد رسول ذوالنورین حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کر ڈالا، اور اس وقت سے جو تلوار چلی ہے آج تک امت مسلمہ کا وہ بہتا چلا رہا ہے۔ یہ اس فرقے کا شعار ہے جو استعمال کرتے ہیں امام، حضرت بخاری امام ہے، حضرت مسلم امام ہے، ابو حنیفہ امام ہے، امام مالک امام ہے، حضرت احمد بن حنبل امام ہے، حضرت شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام ہے، لیکن ان کے ساتھ امام کا مطلب کیا ہے؟ ہر فن کے اندر ماہر کو امام کہا جاتا ہے۔ اگر ہمارے حافظ اکرم صاحب نماز پڑھاتے ہیں یہ پنج وقتہ امام ہیں، حضرت بخاری حدیث کے امام ہیں، حضرت مسلم حدیث کے امام ہیں، حضرت ابو حنیفہ فقہ کے امام ہیں، حضرت مالک فقہ میں امام ہیں، حضرت شافعی اور حضرت احمد بن حنبل فقہ کے اندر امام ہیں، لیکن انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا ہمارے قوم کے ساتھ تم امام لگاؤ، نہ امت مسلمہ نے ضروری سمجھا ہے۔ یہ ایک خاص اصطلاح ہے جو ان کے پیشوا مقبلہ ہونے کی وجہ سے ان کے نام سے پہلے امام لگایا جاتا ہے، لیکن کوئی بھی امام بخاری امام مسلم کو معصوم نہیں سمجھتا، کوئی بھی امام ابو حنیفہ امام شافعی امام مالک امام احمد بن حنبل کو انبیاء اکرام سے اونچا درجہ نہیں دیتا، کوئی بھی ان ائمہ اکرام کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر کا درجہ نہیں دیتا، لیکن وہ دور جو حضرت حسین کے نام کے ساتھ امام اور علیہ السلام لگاتے ہیں ان کا یہ عقیدہ ہے، قرآن میں تحریف کی، شریعت میں تحریف کی، کہ جب اللہ نے عالم ازل کے اندر عہد لیا تھا تو جس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا عہد لیا، اللہ نے اپنی ربوبیت کا عہد و پیمان لیا، اسی طرح 12 اماموں کا عہد و پیمان لیا ہے۔ کیا ہے ان کا عقیدہ؟ 12 اماموں کا پوری انسانیت سے عہد و پیمان لیا۔ کیا یہ عہد و پیمان لیا اللہ نے؟ جو تحریف ہے شریعت میں، جو غلط ہے عقیدہ، جو کفری اور شرکی عقیدہ ہے، لیکن یہ ان کا عقیدہ ہے۔ میں سنیوں کو آج خبردار کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ عہد و پیمان لیا کہ یہ 12 امام جن کا سلسلہ حضرت علی سے چلتا ہے، کہ حضرت علی امام، حضرت حسن امام، حضرت حسین امام، حضرت زین العابدین امام، حضرت بابر امام، حضرت جعفر صادق امام، حضرت موسیٰ قاسم امام، حضرت علی بن رضا امام، حضرت محمد بن علی تقی امام، حضرت علی بن محمد نقی امام، حضرت علی بن حسن امام، محمد ابن الحسن عسکری امام، حضرت محمد ابن الحسن امام مہدی امام، اس طرح 12 ائمہ کے بارے میں تمام انسانیت سے عہد و پیمان لیا کہ ان کا درجہ اللہ کے رسول کے برابر ہے، ان کا درجہ تمام انبیاء کرام سے اوپر ہے، ان کو اب حق حاصل ہے کہ حلال کو حرام کرے، حرام کو حلال کرے، ان کو اختیار ہے جس چیز کو چاہے جائز قرار دے، جس چیز کو چاہے ناجائز قرار دے، ان کو یہ حق حاصل ہے کہ جب چاہے اپنی موت اپنے اختیار میں رکھیں، ان کی موت ان کے اپنے اختیار میں ہوتی ہے۔ ان کا یہ عقیدہ ہے کہ پوری کائنات کا نظام یہ 12 امام جب کر رہے ہیں، اور 12 اماموں کو اللہ نے تکوینی اختیارات دے دیے، تشریعی اختیارات دے دیے، ان کا یہ عقیدہ ہے کہ خانہ کعبہ سے ہزاروں سال پہلے اللہ نے کربلا کے میدان کو پیدا کیا تھا، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ خانہ کعبہ سے افضل کربلا کا میدان ہے، ان کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت جبرائیل وحی لے کر حضرت علی کے پاس آ رہے تھے، حضرت جبرائیل کو استماع ہوا، غلطی ہو گئی، اور غلطی سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لے کر پہنچ گئے۔ نبی حضرت علی کو بننا تھا لیکن غلطی سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا دیا گیا۔ ارے وہ حضرت جبرائیل جو تمام فرشتوں کے سردار، جن کے فرشتوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا لا یعصون اللہ، کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، یہ وحی کرتے ہیں جو اللہ ان کو حکم دیتا ہے، لیکن ان کا یہ عقیدہ ہے کہ جبرائیل نے
نافرمانی کی ہے، جبرائیل نے غلطی کی ہے، حضرت جبرائیل حضرت علی کو نبی بننا تھا، اور پھر یہ جو امام ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر درجہ رکھتے ہیں اور باقی تمام انبیاء کرام سے اعلیٰ اور اشرف درجہ رکھتے ہیں، کیا تم میں سے کسی کا یہ عقیدہ ہے؟ ان کا یہ عقیدہ کہ اس قرآن کریم کے اندر تحریف کر دی گئی، اصل قرآن آخری امام امام مہدی سرہ من رہا کے اندر چھپ گئے ہیں، اس قرآن سے 3 گنا بڑا ہے، وہ قیامت کے قریب لے کر آئیں گے، کیا تمہارا یہ عقیدہ ہے؟ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اللہ تو یہ فرماتا ہے کہ قرآن کو ہم نے نازل کیا ہے، قرآن کی ہم حفاظت کرنے والے ہیں، قرآن من بعد پورا ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ موجود ہے، کوئی تحریف نہ کر سکا ہے نہ قیامت تک کر سکے گا، وعدہ خداوندی قرآن محفوظ رہے گا، لیکن انہوں نے کہا کہ کتنی صورتیں ختم ہو گئی، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی کتنے پارے بکری کھا رہی تھی، یہ ان کا عقیدہ ہے، علیہ باللہ 5 یا 6 صحابہ کرام کے علاوہ تمام صحابہ کرام منافق ہیں، مرتد ہیں، علیہ باللہ وہ لوگ یہ تازیہ بناتے ہیں، وہ لوگ یہ تازیے اور علم اٹھاتے ہیں، اب اگر آپ شعور رکھتے ہیں، اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت کہتے ہیں اور اپنا شمار جنتیوں میں کروانا چاہتے ہیں، میرے آقا نے جو فرمایا انا علیہ واصحابی، وہ جنتی ہے جس پر میں ہوں، میرے صحابہ کرام چلے ہیں، تو کیا اس میں شرکت کر سکیں گے؟ کیا اس کو مانیں گے؟ اس کے قریب سے بھی مت بھٹکنا، اس کے قریب سے بھی مت گزرنا، کیا عقائد ان کے بیان کیے جائیں الامان والحفیظ، تھوڑی سی اس فرقے کے ایجاد پر یہ فرقہ کیسے وجود میں آیا، آپ حضرات کے سامنے روٹی ڈالتا کروں اور گوشت گزار کر لوں، میرے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت پر بھی وہ دور آئے گا جو بنو اسرائیل پر آیا، بنو اسرائیل 72 فرقوں کے اندر تقسیم ہو گئے، میری امت 73 فرقوں کے اندر تقسیم ہو جائے گی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا کے اندر اللہ کے نبی اور رسول بن کر تشریف لائے، اللہ نے بنو اسرائیل کا آخری نبی اور رسول ان کو بنایا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس دنیا میں آنے کے بعد یہی تعلیم دی ان اعبدوا اللہ ربی و ربکم، اس کو پوجو جو میرا پروردگار ہے تمہارا پروردگار ہے، اس کے علاوہ کسی کی عبادت مت کرنا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے انجیل عطا فرمائی ہے، اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے، متعدد مقامات پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کا حکم دیا، لیکن عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا بنا بیٹھے، خدا کا بیٹا قرار دیا، انجیل کے اندر تحریف کر دی، تثلیث پر عقیدہ رکھنے لگے کہ 3 خداؤں کو مانو، کفارے کو اپنا بنیادی عقیدہ بنا دیا کہ جو یہ عقیدہ رکھے گا کہ حضرت عیسیٰ تمام انسانوں کی طرف سے گناہوں کا کفارہ بن کر سولی پر چلا دیے گئے تو اسی کی نجات ہوگی، حالانکہ یہ عقیدہ اسلامی نہیں ہے، قرآن نے فرمایا ہے ما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، حضرت عیسیٰ کو یہودیوں نے قتل نہیں کیا نہ سولی چڑھائی، بلکہ جو مخبر تھا جو جاسوس تھا اللہ نے حضرت عیسیٰ کی شباہت اس کے اوپر ڈال دی اور حضرت عیسیٰ کو حضرت جبرائیل کے ذریعے آسمانوں پر اٹھا لیا اور جاسوس کو سولی پر چڑھا دیا گیا، یہودیوں نے جو سازش رچی تھی اس کو عیسائیوں نے بھی اپنا لیا، حالانکہ حضرت عیسیٰ کے خواری ہیں ان کی انجیل میں یہی ہے جو قرآن میں ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہودیوں نے سولی نہیں دی تھی، لیکن پھر بھی عیسائی دنیا نے نہیں مانا نہیں تسلیم کیا، حقیقت کیا ہے؟ ایک یہودی تھا بد باطن جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ستا تھا، حواریوں کو ستاتا تھا، ان کے اوپر ظلم و ستم تھا، جب ان کے خلاف
سولی پر چڑھانے کا منصوبہ بنایا گیا اور رومی گورنر سے سولی پر چڑھانے کی اجازت بھی حاصل کر لی. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کا جب ارادہ کیا اور جس گھر میں وہ موجود تھے جب اس کے اندر گھسے تو جاسوس کے اوپر اللہ نے شباہت ڈال دی اور دوسری طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر زندہ اٹھا لیا گیا. قیامت کے قریب حضرت عیسیٰ آسمانوں سے نازل ہوں گے اور دجال کو قتل کریں گے. پھر جب یہ باہر نکلا یہ کہنے کے لیے حضرت عیسیٰ موجود نہیں, یہودیوں نے کہا تو ہی تو عیسیٰ ہے, فقیدت توہین اور ذلت کے ساتھ لے کر گئے اور سوری پتا تیدار پر اس کو چڑھا لیا. تمام عیسائیوں نے بھی تسلیم کر لیا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو سولی دے دی ہے, لیکن حضرت عیسیٰ کے حواری حضرت عیسیٰ کے لائے ہوئے دین کی اشاعت میں لگ گئے, تبلیغ میں لگ گئے, اللہ کی وحدانیت کی تعلیم دیتے تھے, ایک خدا کی پرستش اور پوجا کی تعلیم دیتے تھے. عیسائیت پھیل کی گئی, پھول کی گئی اور پورے عالم کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لائے ہوئے دین کا بول بالا ہو رہا تھا. لیکن ایک یہودی جس کا نام ساؤل تھا وہ اندر اندر جل رہا تھا, اندر اندر کھٹر محسوس کر رہا تھا. اس نے سوچا کہ میں کس طرح اس بڑھتی ہوئی عیسائیت کا راستہ روکوں, کس طرح عیسائیت کو نقصان پہنچاؤں. اس نے اپنا نام بھی بدلا, ساؤل سے بدل کر پولس رکھ لیا اور پھر ایک من گھڑت کہانی اور داستان بنائی اور یہ کہنے لگا, حواریوں کے پاس آ کر حضرت عیسیٰ کے صحابیوں کے پاس آ کر کہ میں دمشق جا رہا تھا, راستے میں میں نے دیکھا کہ آسمان سے لگ کر زمین تک ایک نور کی لکیر ہے. میں نے کوئی مجھ سے کہہ رہا ہے اے ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے, تو تکلیف کیوں پہنچاتا ہے. میں نے جب اپنی نظر اٹھا کر دیکھا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر ہے. میں نے کہا اے یسوع مسیح میں کہاں ستاتا ہوں, تو وہ کہنے لگے تو میرے حواریوں کو تکلیف پہنچاتا ہے, میرے ماننے والے کو تو ستاتا ہے, یہ مجھے تکلیف پہنچا رہا ہے. میں نے جب یہ منظر دیکھا ہے تو میں نے یہودیت سے توبہ کر لی اور مذہب عیسائیت کو قبول کر لیا. لیکن بہت سارے عیسائی اس کی ماضی کی زندگی کو دیکھ کر اس کی بات کو تسلیم کرنے کے لیے راضی نہیں تھے کہ یہ تو دشمن ہے ہمارا, عیسائیت کا دشمن ہے. معلوم نہیں کوئی نیا جال لے کر آیا ہے, کیا نقصان پہنچانا چاہتا ہے. لیکن ایک حواری جو بڑے حواری تھے حضرت عیسیٰ کے, ان کے کہنے پر اس کی توبہ کو قبول کر لیا گیا اور اپنے حلقے میں شامل کر لیا. اب جب یہ شامل ہو گیا تو اس نے ایسے کرتب دکھائے, ایسے کارنامے دکھائے کہ اپنے اوپر اعتماد حاصل کر لیا, اور جب لوگوں کو اعتماد ہو گیا تو اس نے پھر اس کی بحث کرنی شروع کی اور یہ کہا حضرت عیسیٰ خدا ہے, حضرت عیسیٰ خدا کے بیٹے ہیں, حضرت عیسیٰ کی بیوی حضرت مریم ہیں, تین خداؤں کو مانو تم جبھی نجات پاؤ گے, عقیدہ تدلیس رکھو تو تم نجات پاؤ گے, کفارے کے عقیدے پر یقین رکھو تو نجات تمہاری ہو جائے گی. اور اس طرح اس کی سازشوں کے نتیجے میں تین خدا عیسائی دنیا میں پھیلے اور کفارے کے عقیدے کو انہوں نے اپنا ایمانی عقیدہ سمجھ لیا اور یہ سمجھ لیا کہ حضرت عیسیٰ کو سولی پر چڑھا دیا گیا اور سولی دے دی گئی, حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. میں نے یہ بات اس لیے عرض کی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیسے حالات بنی اسرائیل پر آئے میری امت پر بھی آئے گی. ساؤل نے پولس نے دین عیسائیت کو بدل دیا, اس کے اندر تحریف کر دی. جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام توحید کو لے کر آئے تھے اس کو بدل دیا اور شرک میں تبدیل کر دیا. اسی طرح جب دین اسلام پھیل رہا تھا میرے آقا کے زمانے میں پورا جزیرہ العرب پر اسلامی حکومت تھی, حضرت ابوبکر کے زمانے میں دین اسلام مستحکم اور مضبوط ہو گیا, حضرت عمر فاروق کے دور خلافت میں روم فتح ہوا, ایران فتح ہوا, 22 لاکھ مربع میل پر اسلامی پرچم لہرا رہا تھا, حضرت عثمان غنی کا دور آیا, آرمینیا آذربائیجان تراورس اور سندھ اور بحر اوقیانوس بحر اٹلانٹک اور ایک وسیع و عریض
خلاف اسلامی حکومت تھی، کتنے ایسے لوگ تھے جو ایمان کو قبول کر رہے تھے اپنے دل سے، اپنی خوشی سے، لیکن دشمنوں کے دل جل رہے تھے، ان کے کلیجے پھٹ رہے تھے، ان کے کلیجے منہ کو کھا رہے تھے۔ اسلام کی بڑھتی ہوئی ترقی کو دیکھ کر حسد کے اندر جل رہے تھے، پھٹ رہے تھے۔ انہیں میں سے ایک شخص تھا یہودی جس کا نام عبداللہ ابن سبا تھا، اس نے یہ سوچا کہ میں اسلام کے بڑھتے ہوئے سیلاب کو روک نہیں سکتا، اس کی اشاعت میں میں بند نہیں باندھ سکتا، اس لیے اس نے ظاہری طور پر اسلام و ایمان کو قبول کیا۔ اندر سے مشرک تھا، یہودی تھا، مدینہ آیا، حضرت عثمان غنی کے ہاتھ پر بیعت کی اور ایمان کو قبول کیا، اور یہ امید رکھتا تھا کہ مجھے کوئی خاص مقام ملے گا، میں حضرت عثمان غنی کا معتمد بن جاؤں گا۔ لیکن اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور اللہ، کہ مومن کی فراست ایمانی سے بچو، وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ حضرت عثمان غنی نے پہچان لیا یہ بد باطن ہے، یہ یہودی ہے، اپنے دربار سے نکال دیا، مدینے میں اس کی داغ نہ گلی، لہذا وہ بصرہ پہنچا اور وہاں طرح طرح کے عقائد پھیلانے لگا۔ سب سے پہلے اس نے یہ کہا کہ لوگ حضرت عیسیٰ کے آنے کا عقیدہ رکھتے ہیں، اللہ کے رسول تو حضرت عیسیٰ سے اعلیٰ اشرف برتر و بالا ہے، تو پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی دوبارہ دنیا میں آنے کا عقیدہ رکھنا چاہیے۔ کیسے سادہ لوگ تھے، وہ اس عقیدے کو ماننے لگے۔ پھر عقیدہ پھیلایا کہ حضرت علی ان کے بعد وحی آ رہی تھی، حضرت جبرائیل سے غلطی ہوئی، اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وآلہ نبی بن گئے۔ کبھی کہتا کہ حضرت علی خلیفہ بلا فصل ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی ہے، ہر نبی کا وصی ہوتا ہے، اللہ کے رسول کے وصی حضرت علی ہیں۔ غدیر خون کے موقع پر آپ نے اعلان کر دیا تھا، حضرت ابو بکر نے، حضرت علی نے، حضرت عثمان نے خلافت پر دعویٰ ڈالا ہے، اور اس طرح عقائد کو پھیلایا۔ لیکن بصرے میں اس کی نہ چلی تو کوفے میں آیا، کوفے میں بھی نہ لوگوں نے نہ مانا، تو پھر دمشق اور ملک شام ہو گیا، وہاں بھی لوگ پختہ یقین اور عقیدہ رکھتے تھے، وہاں سے بھی بھاگا، مصر پہنچا، اور جب مصر میں اس کو راہ ہموار مل گئی، لوگوں کے عقیدے بگاڑنے لگا، ایمان پر ڈاکہ ڈالنے لگا، شخون مارنے لگا، اور اتنے محاذ کھڑا کر دیا، اور ایسا دولت تیار کر لیا سپاہیوں کا، بلوائیوں کا، فسادیوں کا اور شیعوں کا، اور پھر حضرت عثمان غنی کے گورنروں کے خلاف سازش رچی، ان کے خلاف غلط فہمیاں پھیلائیں، حضرت عثمان غنی کے خلاف غلط فہمیاں پھیلائیں، اور یہ کہا یہ اقربا پر وہی کر رہے ہیں، رشتے داروں کو پار رہے ہیں، معذور بڑے صحابہ کو معذور کر رہے ہیں، جرنیلوں کو معذور کر رہے ہیں، اور نہ جانے کیا کیا ان کے اوپر الزامات لگائے۔ بڑی طویل داستان ہے، بڑی طویل تاریخ ہے، اور ایک بہت بڑی جماعت اور لشکر لے کر مدینے پر حملہ آور ہوا، اور اچانک مدینہ منورہ گھوڑوں کی ٹاپوں سے اور شور و غل سے گونج اٹھا، صحابہ کرام بھی ڈر گئے، اور مدینے کے رہنے والوں کو اٹھا بھی خوف طاری ہو گیا، تو دیکھا ایک بڑی جماعت سپاہیوں کی اور فسادیوں کی مدینے میں داخل ہو چکی ہے، اور حضرت عثمان غنی کو شہید کرنا چاہتی ہے، حضرت عثمان غنی کو آخر انہوں نے شہید کر ڈالا، اور اس طرح فرقہ شیعیت کا وجود دنیا کے اندر ہوا۔ ایک لطیفہ سناتا چلوں، ملا دو پیازے کا نام تو سنا ہوگا آپ نے، ملا دو پیازے بہت بڑے عالم تھے، بہت بڑے عالم، اللہ نے ان کو بڑی مہارت اور علم عطا فرمایا تھا، لیکن درباری عالم تھے، اور دوسرے بھی درباری اکبر کے عالم تھے، ملا بیضی، ملا مبارک، ملا ابراہیم نابوری، یہ ایسے بدین علماء تھے جنہوں نے اکبر کو بدینی میں مبتلا کیا۔ لیکن ملا وہ پیازے یہ بھی عالم دین تھے، صحیح عالم دین، اکبر کے زمانے میں بلکہ ہمایوں کے زمانے سے ہی اس ہندوستان میں شیعوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا، تو اکبر کے زمانے میں یا شاہجہاں کے زمانے میں ایک مناظرہ ہوا، ملا دو پیازے کو بھی مدعو کیا گیا،
اور ایران سے بڑے بڑے شیعوں کو بلایا گیا. شاہی دربار سجا ہوا اور شیعہ عالم بیٹھے ہوئے ہیں اپنے جاہو جلال کے ساتھ. ملا گوپی آگے ایک بہت پگڑی بڑی پگڑی باندھ کر آدھی سر پر آدھی ٹوکری میں رکھ کر ایک پیچھے خادم کے ہاتھ میں ٹوکری دے دی اور چل میرے پیچھے پیچھے اور دربار میں آئے. اور جب شاہی دربار میں پہنچے تو جوتے انہوں نے نکالے ایک اس بغل میں ایک اس بغل میں اور جا کے شاہی دربار میں بیٹھ گئے. تو ایرانی عالموں نے یہ کہا کہ یہ ہم سے مناظرہ کرے گا جسے شاہی دربار کے آداب کا علم نہیں, جوتے اٹھا کر بادشاہ کے سامنے لا رہا ہے, بغل میں دباتا لا رہا ہے, کیسا ناہنجار اور بے ادب اور گستاخ ہے. ملا دو پیازے نے کہا بھائی پہلے میری بات سن لو, گستاخی اور بے ادبی کا میرے اوپر الزام نہ لگاؤ. میں نے یہ سنا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شیعہ جوتی چرا کر لے جاتے تھے. تو شیعہ عالم نے کہا جھوٹ بولتا ہے. ارے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شیعہ تھے ہی نہیں. تو کہا ارے وہ بھول ہو گئی, حضرت ابو بکر کے زمانے میں تھے. تو اس نے ایرانی عالم نے کہا حضرت ابو بکر کے زمانے میں بھی نہیں تھے. تو ملا گوپی عالم کا ارے وہ یاد نہیں رہا, حضرت عمر کے زمانے میں تو ضروری ہی ہوں گے. تو اس نے کہا کہ حضرت عمر کے زمانے میں بھی نہیں تھے. تو اب اللہ تو پیادے سیدھے ہوئے. دیکھو یاد رکھنا ما انا علیہ و اصحابی, جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ کرام, وہی طریقہ معتبر ہے اور وہی جماعت جنت کے اندر جائے گی. مولا تو پیادے نے کہا تم نہ حضور کے زمانے میں, نہ ابو بکر کے زمانے میں, نہ حضرت عمر کے زمانے میں اور نہ حضرت عثمان کے ابتدائی دور میں, جب ان میں سے کسی کے زمانے میں نہیں تھے, تمہارا وجود بغیر سبب کے ہے, بغیر باپ کے ہے, کہاں سے آ رہے ہو؟ مناظرہ ختم. جو بات کی ایجاد ہے دینی اور عقیدے کے اعتبار سے وہ عقیدہ باطل ہوگا یا نہیں ہوگا, اس لیے یہ فرقہ باطل پر ہے. تو حضرت زید کے ساتھ امام کا لقب لگانا یا علیہ السلام کا لقب لگانا یہ انہی لوگوں کا طریقہ ہے, اہل سنت والجماعت کا طریقہ نہیں ہے. اس لیے کہ اس کے پیچھے بڑی کہانی ہے, داستان ہے. یہ خاص اسلحہ ہے اور راز ہے کہ امام کا درجہ ان کے یہاں بار امام ہوگا علیہ باللہ اللہ کے رسول کے برابر اور باقی تمام انبیاء اکرام سے بڑا ہوگا. ان کے امام کے بارے میں عقیدہ یہ ہے کہ ان کو علم ہوتا ہے قرآن کا, توریت کا, انجیل کا, زبور کا اور تمام صحف انبیاء اکرام کا علم ان کے پاس ہوتا ہے. حلال و حرام کا اختیار ان کو ہوتا ہے. پوری کائنات کا نظام یہ چلا رہے ہیں. تقدیر کے مالک یہ ہے, تقویمی امور کے مالک یہ ہے. شریعت کا اختیار ان کو دیا گیا ہے. اس عقیدے سے یہ امام کا لفظ لگاتے ہیں. کبھی بھی حضرت حسین کے ساتھ امام کا لفظ نہیں لگانا. غرض یہ کہ عبداللہ ابن سبا نے اس طرح شیعہ کو وجود بخشا ہے جس طرح عیسائیت میں تحریف کی ساؤل نے اور پولس نے اور دین عیسائیت کو بدل ڈالا, اسی طرح ہمارے دین اسلام کے اندر ایک یہودی داخل ہوا جس کو تاریخ بدنام زمانہ عبداللہ ابن سبا کے نام سے جانتی ہے. وہ بھی اس نے بھی اسلام داخل کیا اور دین اسلام کے اندر تحریف کی اور اس کی وجہ سے یہ فرقہ وجود میں آیا ہے اور اسی نے یہ تازیے, یہ عرب, یہ مرس یا خانی اور یہ سوگ منانا, یہ ماتم کرنا, دس دنوں تک سوگ منانا یہ اسی نے ایجاد کیا ہے. اہل سنت و جماعت کا یہ طریقہ ہرگز نہیں ہے. ارے محرم کا مہینہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی وجہ سے, ان کی شہادت کی وجہ سے یہ مقدس ہے, یہ محترم ہے, یا حضرت حسین کی شہادت کی وجہ سے اس کو منحوس سمجھا جاتا ہے. اور چاہے زبان سے نہ کہے عمل یہ بتاتا ہے سنیوں کا کہ تم بھی اس کو منحوس سمجھتے ہو, اس لیے کہ تم اس دن کے اندر اس مہینے میں اچھے کھانے نہیں کھاتے, اچھا لباس نہیں
نہیں پہنتے، اس مہینے کے اندر تم شادی نہیں کرتے، تم نکاح نہیں کرتے، تم تقریبات منعقد نہیں کرتے۔ ارے اس محرم کے مہینے میں حضرت صفیہ کا نکاح ہوا ہے، ایک روایت کے مطابق حضرت فاطمہ کا نکاح اسی مہینے میں ہوا ہے، حضرت ام کلثوم کا نکاح حضرت عثمان غنی سے اسی مہینے کے اندر ہوا ہے۔ ارے میرے آقا اس مہینے کے اندر نکاح کر رہے ہیں اور تم میرے آقا کے ساتھ بغاوت کرتے ہوئے اس کو منحوس سمجھتے ہو اور اس کے اندر شادی بیاہ اور نکاح کو منحوس سمجھتے ہو۔ یہ تمہارا طریقہ نہیں ہے، یہ سنیوں کا طریقہ نہیں، یہ بابرکت مہینہ ہے، یہ محترم مہینہ ہے، یہ قابل احترام مہینہ ہے، اس لیے اس کا نام محرم الحرام ہے۔ وہ مہینہ جو تقدس والا ہے، عظمت والا ہے، حرمت والا ہے، جیسے خانہ کعبہ کے جو ارد گرد مسجد ہے اس کو مسجد الحرام کہا جاتا ہے کہ وہ قابل احترام مسجد ہے، ایسے ہی یہ مہینہ قابل احترام مہینہ ہے۔ حضرت حسین کی شہادت تو سن 61 ہجری میں ہوئی ہے، میرے آقا کے وصال کے 60 سال کے 50 سال کے بعد ہوئی ہے، اس سے پہلے زمانۂ جاہلیت، اس سے پہلے انبیاء کرام کا زمانہ، حضرت آدم کا زمانہ، اور اس سے پہلے زمین و آسمان کی تخلیق اور پیدائش کا وقت، اور اس سے بھی پہلے عالم اول کا زمانہ، اس وقت بھی یہ محرم کا مہینہ قابل احترام تھا۔ حضرت حسین کی شہادت کی وجہ سے یہ قابل احترام نہیں بنا ہے۔ قرآن کریم کے اندر اللہ نے فرمایا ان عندك الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها اربعه الحرم۔ اللہ کے یہاں مہینوں کی گنتی 12 ہے، عالم اجل میں اس کا ظہور ہوا ہے اس وقت جب سے اللہ نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا، اسی وقت سے 4 مہینے قابل احترام ہیں۔ ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب کا مہینہ، تو زمین و آسمان کے پیدا کرنے سے پہلے محرم کا مہینہ تھا، قابل احترام تھا، تمام انبیاء کرام کی شریعت اور قابل احترام، زمانے جاہلیت میں قابل احترام، میرے آقا ان کا احترام کرتے تھے۔ میرے آقا رمضان کے روزوں کی فرضیت سے پہلے محرم کا 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے، اس کا احترام کرتے تھے۔ تم کیسے دوسروں کے چکر میں پھنس گئے اور یہودیوں کے دامِ فریب میں آ گئے اور حضرت حسین کی شہادت کی وجہ سے اس کو جاننے لگے، پہچاننے لگے اور اس کو منحوس سمجھنے لگے، اور شادی بیاہ کرنا تم نے اس کے اندر چھوڑ دیا، اور نہ جانے کیا کیا اعمال، بدعتیں، کفریہ، شرکیہ اعمال گھر گھر تک وضع کر کر کے تم نے اپنا لیے اور سمجھ لیا کہ ہم نے مسلمان ہونے کا حق ادا کر دیا ہے۔ صرف تازیہ اٹھا لیا، علم اٹھا لیے، ڈھول تازے بجا لیے، سینہ پیٹ لیا، شربت پلا لیا، کھچڑا دوڑا لیا، اور سمجھتے ہو کہ ہم نے مسلمان ہونے کا حق ادا کر دیا ہے۔ ارے میرے محترم بزرگوں اور دوستو، حضرت حسین نے شہادت پائی ہے، حضرت حسین کی شہادت کی وجہ سے یہ مہینہ احترام کا نہیں بنا بلکہ محرم کے مہینے میں ان کی شہادت ہوئی ہے، اس وجہ سے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے لیے یہ فضیلت کی بات ہے، عظمت کی بات ہے، ان کی مرضی کی بات ہے۔ تو جس طرح عاشورا میں اللہ نے حضرت موسیٰ کو، بنو اسرائیل کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائی، اللہ نے اس مہینے میں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہادت عطا فرمائی، تو اس محرم میں شہادت کی وجہ سے حضرت حسین کی شہادت میں 4 چاند لگ گئے۔ ایک تو نواس رسول ہونے کا شرف، صحابی رسول ہونے کی عظمت، شہادت کا مقام بلند ان کو ملا، اور محرم کے مہینے میں شہادت نصیب ہوئی۔ فضیلت پر فضیلت ہے، عظمت پر عظمت ہے، برگزید پر برگزید کی ہے، یہ تو ان کے لیے عظمت ہی عظمت ہے، عظمت ہی عظمت ہے۔ ارے اگر 100 منانا جائز ہوتا، 10 محرم کو تم 100 مناتے ہو، 10 محرم میں صرف ایک ہی عمل جائز ہے اور وہ ہے روزہ رکھنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے، دیکھا کہ بنو اسرائیل روزہ رکھ رہے ہیں، پوچھا کہ روزہ کیوں رکھ رہے ہو؟ بنو اسرائیل نے اور یہودیوں نے کہا اس دن میں اللہ نے ہمارے نبی کو
فرعونوں سے نجات عطا فرمائی تھی. آپ نے فرمایا ہم اس بات کے زیادہ مستحق ہیں کہ ہم روزہ رکھیں, اور اگلے سال اگر میں زندہ رہا تو ایک روزہ اور رکھوں گا. تو 10 محرم کے ساتھ عاشورا کے ساتھ ایک روزہ ملانے کا آپ نے اور حکم دے دیا. دو روزے رکھنے چاہیے. صرف یہی عمل میرے آقا سے ثابت ہے. اس کے علاوہ نہ آقا سے ثابت نہ صحابہ اکرام سے ثابت. حضرت حسین کے نام پر تازیے اٹھانا, علم اٹھانا, ڈھول تاشے پیٹنا, کپڑے پہننا, سبیل لگانا, شربت پلانا, کھچڑے کھلانا کسی صحابی سے ثابت نہیں. ما انا علیہ و اصحابی, یہ طریقہ نہ حضور کا ہے نہ صحابہ کا ہے. حضرت زین العابدین نے اپنی آنکھوں سے اپنے باپ کو میدان کربلا میں شہید ہوتے ہوئے دیکھا تھا. 32 سال کی تقریباً ان کی عمر تھی, لیکن پوری زندگی کبھی انہوں نے علم نہ اٹھایا, کبھی انہوں نے تازیہ نہ اٹھایا. اگر یہ شریعت میں ہوتا اور یہ اسلامی کام ہوتا, سب سے پہلے باپ کی شہادت پر بیٹا تازیہ اٹھاتا ہوا نظر آتا, لیکن کہیں نہیں ملے گا. 352 سال کے بعد یہ تازیہ کی رسم دین اسلام کے اندر آئی ہے, اور ہندوستان کے اندر 900 سال کے بعد یہ رسم تازیہ کی ہندوستان کے اندر آئی ہے. کہا سنیوں تم روابط کے طریقے پر چل پڑے. من تشبہ بقوم فہو منہم, جو کسی قوم کے ساتھ مشابہت اختیار کرے گا اس کا حج انہی کے ساتھ ہوگا. کیسی نادانی ہے, کیسی حماقت ہے کہ اپنے ہی ہاتھوں سے کھپچیوں سے, اپنے ہی ہاتھوں سے کاغذ سے باتوں سے بنا کر اس کو مشکل کشا, حاجت روا, ضروریات کا پورا کرنے والا سمجھا جانے لگا, اور پھر اپنے ہاتھوں سے ہی توڑ کر ایک طرف جس کا نام امام بایا رکھ دیا اس کے اندر رکھ دیا جاتا ہے. ابھی خدا تھا عطا بدون ماتن حکوم, کیا اس پر یہ بات ثابت نہیں آتی؟ اپنے ہاتھوں سے جن سماؤں کو اور اپنے خداؤں کو تم تراشتے ہو انہی کی عبادت کرتے ہو. کیسی نادانی ہے, کیسی حماقت ہے اور بے وقوفی ہے. اگر واقعی سوگ منانا جائز ہوتا تو سب سے پہلے میرے آقا کے وصال پر سوگ منایا جاتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال کا حادثہ اس امت کے لیے سب سے زیادہ مقصدہ کرنے والا, سب سے زیادہ رنجیدہ کرنے والا, امت کے لیے بلکہ اس کائنات میں اس سے زیادہ المناک واقعہ کوئی ہو نہیں سکتا. کہ جو اس دنیا کے اندر رحمت للعالمین آئے, بھٹکتی ہوئی انسانیت کو راہ مستقیم پر گامزن کرنے کے لیے آئے, جو فخر موجودات ہیں, جو باعث تخلیق کائنات ہیں, جو حبیب رب کائنات ہیں, جس کی وجہ سے مجھے آپ کو کائنات کو وجود بخشا, بس پہ قوم و مقام کو جن کی وجہ سے سجایا گیا, ان جب اس دنیا سے ہو رہے ہیں تو امت کے لیے یہ کتنا غمگین کرنے والا واقعہ ہوگا. جب میرے آقا کا وصال ہوا ہے, صحابہ اکرام پر بجلی ٹوٹ پڑی, ان کے سامنے دنیا تاریخ نظر آنے لگی, جو بیٹھا تھا بیٹھا رہ گیا, جو کھڑا تھا کھڑا رہ گیا, صحابہ اکرام کو اپنے آبے کا ہوش نہ رہا, روتے روتے داڑھیاں مبارک تر ہو گئی, آنکھوں آنسوؤں سے ان کے دامن بھیگ گئے, گریبان ان کے تر ہو گئے. صحابہ اکرام کو اپنے آبے کا ہوش نہ رہا, وہ جہاں آ رہا حسن و جمال, وہ جہاں آ رہا حسن و جمال جس کو دیکھ کر آنکھوں میں نور اور دلوں میں سرور محسوس کرتے تھے, اب اس کے بعد تو کچھ دیکھنے کی صحابہ اکرام کو تمنا نہ رہی. وہ حضرت عمر جلیل اور بہادر اپنے آپ پر اپنے آبے پر قابو نہ رکھ سکے, اور کہتے ہیں شمشیر گرہنا اور تیز گرنا لے کر اگر کسی نے کہا کہ محمد انتقال کر گئے ہیں اس کی گردن اڑا دوں گا. جس طرح حضرت موسیٰ کو طور پر چلے گئے, ہمارے آقا بھی اللہ سے ملاقات کے لیے تشریف لے گئے ہیں. حضرت ابو بکر نے آ کر قرآن کریم کی آیتیں سنائی ہیں, ایسا محسوس ہوا جیسے آج ہی قرآن کریم کی آیتیں نازل ہوئی ہیں. کتنا غمگین کرنے والا یہ واقعہ. اگر واقعی سوگ منانا جائز ہوگا تو آقا کے وصال پر یہ امت روتے روتے اپنا برا حال کر لیتی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عالم النظام ہیں, سکرات الموت طاری ہیں,
اللهم اعني علی سکرات الموت، اللهم حبب علی سکرات الموت، اے اللہ میرے اوپر موت کی سختیاں آسان فرما، اللهم بالرفیق الاعلی، اے اللہ میرا شمار رفیق اعلی میں فرما، حضرت فاطمہ تڑپ اٹھی، پکار کی چیخ اٹھی، حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے میرے جگر پاشا، اے میرے لاتے جگر، تم رونا نہیں، تم اپنے پاروں کو نوچنا نہیں، تم اپنا سر نہ پیٹنا، گرے بال کو نہ پھاڑنا، آج کے بعد تیرے باپ پر کبھی دو روزے تاری نہ ہوگی، آج کے بعد سکون ہی سکون رہے گا، میرے آقا کے پاس ایک پیالے کے اندر ٹھنڈا پانی ہے، آپ اس کے اندر ہاتھوں کو بھگوتے ہیں، اپنے چہرے پر چھینٹے مارتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں، مال النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اے اللہ میرا شمار رفیق اعلی میں فرما، میرا شمار اور میرا حشر نبیوں میں، شہداء میں، صالحین میں، صدیقین میں فرما، سمجھ گئے صحابہ اور حضرت عائشہ کہ اب اللہ کے رسول ہمارے درمیان نہیں رہیں گے، جب آپ کا انتقال ہو گیا حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں یا ابتا اجاب رب الدعاء، یا ابتا من جنت الفردوس مأوى، یا ابتا الى جبریل ننعى، ہائے میرے ابا جان، ہائے میرے ابا جان جنہوں نے اپنے پروردگار کی دعوت کو قبول فرما لیا ہے، ہائے میرے ابا جان جن کا ٹھکانہ جنت الفردوس ہے، ہائے میرے ابا جان اب تو جبرائیل کا آنا بھی بند ہو گیا، اب ہم آپ کی موت کی خبر جبرائیل کو سناتے ہیں، دفن کر دیا گیا، صحابہ کرام نے مٹی ڈالی، حضرت فاطمہ کہنے لگی حضرت انس سے اور صحابہ کرام سے ارے جن کے فیض صحبت کے نتیجے میں تمہیں یہ نعمتیں ملی ہیں، جہالت سے نکلے، ضلالت سے نکلے، کفر و شرک سے نجات ملی ہے، اور تمہیں دنیا اور آخرت کی نعمتیں میسر ہوئی ہیں، تم نے کیسے گوارا کر لیا کہ آقا دو جہاں سرور کونین کی قبر کے اوپر اپنے ہاتھوں سے مٹی ڈالو، علامن شمت امت احمدا، علامن شمت امت احمدا علم یا جمع مدد زمانی خوالیا، سبت علی مسائب لو انہا سبت علی لیامی سرنا لیالیا، میرے اوپر مصیبتوں کے غموں کے ایسے پہاڑ توڑے گئے ہیں، اگر دنوں کے اوپر بٹھرانے جاتے تو وہ دن رات میں تبدیل ہو جاتے، میرے آقا کا موت کا حادثہ اتنا بڑا ہے، حضرت حسین کی نسبت میرے آقا سے کیا ہے، نوازے رسول ہیں آپ، نبوت اور رسالت کے مقام پر فائز، مقام محبوب، مقام محبوب آپ کو دیا گیا، شفاعت کبری کا حق آپ کو دیا گیا، دیوان الحمد آپ کو عطا کیا گیا، اللہ نے اتنے احسانات سے نوازا شمار نہیں کیا جا سکتا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو امت کے لیے صحابہ کرام کے لیے روح جان سے زیادہ عزیز تھے، حضرت رسول فرماتے ہیں جب آپ مدینہ منورہ تشریف لائے ہر چہرہ چمک اٹھا، در دیوار دھمک اٹھے، مسرت تو شادمانی کے چہل پہل تھی، حبشی کرتب دکھا رہے تھے، بچیاں شہنائیاں بجا رہی تھی، گیت گائے جا رہے تھے، اشعار پڑھے جا رہے تھے، ہر طرف نور ہی نور تھا، ہر طرف چمک ہی چمک تھی، لیکن میرے آقا جب اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں اس سے زیادہ تاریخ اندھو نار اور غمگین ہم نے کوئی دن نہیں دیکھا، حضرت حسین کے نام پر سو شہادت کے باقیوں کو فراموش کر دو، حضرت عثمان غنی کی شہادت حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت سے زیادہ علمدار طریقے پر ہوئی ہے، 40 دن تک پانی بند کر دیا گیا، آپ اپنے محل سے جھانک کر کہتے ہیں خورد و نوش کا انتظام نہیں، حضرت ام سلمہ غالباً کھانے پینے کا سامان لے کر جاتی ہیں، بلوائیوں نے روک دیا، بھوک و پیاس سے تڑپ رہے ہیں، پانی کی ضرورت ہے، حضرت علی لے کر جاتے ہیں، مٹکے توڑ دیے گئے، بلوائی آہنی دیوار پر کھڑے ہو گئے،
حضرت علی نے اپنا سیاہ امامہ بھیج دیا کہ میں بڑا مجبور ہوں، آپ اجازت بھی نہیں دیتے ان سے قتال کی، ان کے قتل کرنے کی، آج کسی مسلمان کا خون بہانا بھی پسند نہیں کرتے، دیار حبیب کو چھوڑنا بھی گوارا نہیں، ملک شام کو جانا بھی گوارا نہیں، اتنے صحابہ کرام، بڑے بڑے جوان مرد، بڑے بڑے سپہ سالار، بہادر جرنیل، حضرت زبیر ابن العوام کا بہادر جوان مرد، حضرت عبداللہ ابن زبیر جنہوں نے مکے میں خلافت قائم کی تھی، اجازت طلب کرتے ہیں کہ حضرت اجازت دے دیں ہم بلوائیوں سے دو دو ہاتھ کر لیں، واقعی ان کی ننگی تلواروں کے سامنے اور چمچماتی تلواروں کے سامنے جنہوں نے پیسوں اور کسرا کے سورماؤں کے پتے پانی کر دیے تھے اور جنہوں نے پیسوں اور کسرا کے تاج اور تخت کو اپنے پیروں تلے رو میں ڈالا تھا، اگر اجازت مل جاتی سبائیوں کا بلوائیوں کا فسادیوں کا بلا کما کر دیا جاتا، لیکن حضرت عثمان غنی کی، حضرت عثمان غنی پر قربان جائیے فمنع کر دیا کہ میں ایک ابھی خون بہانا دیار حبیب کے اندر گوارا نہیں کرتا، مکہ مکرمہ بھی نہیں جاتے، قتال کی اجازت بھی نہیں دیتے، اور آپ مظلومانہ شہید کر دیے جاتے ہیں۔ وہی پیر روما جس کو خرید کر رفت کیا تھا اسی کا پانی پینے سے محروم ہے، وہ مسجد نبوی جس کی توسیع کی تھی اسی میں نماز پڑھنے سے روک دیے جاتے ہیں، تقریباً 40 دن تک محاصرے کے عالم میں اس طرح علمناک طور پر شہید کر دیا گیا، 3 دن تک لاش پہ گوروں کا بند پڑی رہی ہے، رات کے اندھیرے میں چند نفوس قدسیہ نے نماز پڑھ کر انہیں قبروں کے اندر دفن کر دیا ہے، اس حالت کے اندر ان کی شہادت ہوئی ہے، اگر واقعی شوق منانا ہے تو حضرت عثمان غنی کی شہادت پر شوق مناؤ، حضرت عمر فاروق کی شہادت پر شوق مناؤ، حضرت سمیہ حضرت یاسین کی شہادت پر شوق مناؤ، اور کوئی دن کوئی تاریخ اسلامی ایسی نہیں ملے گی جس میں کوئی صحابی کوئی اللہ کا ولی کوئی اللہ کا نیک بندہ شہید نہ ہوا ہو یا انتقال نہ ہوا ہو، اگر اسلام سوگ منانے کی کا نام ہے تو پھر تو سنیو تو پورے 360 یا 365 دن سوگ ہی مناتے رہتے، کھانے کمانے سے عبادتوں سے بھی محروم ہو جاتے، ہوش کرو ہوش لو اور روافض اور شیعوں کے طریقے سے اپنے آپ کو بچاؤ، من کثر سواد قوم فہو منہم من شب من تشبہ بقوم فہو منہم، اس لیے امتان کے شمار نہ ہو، اپنی حفاظت کرو اپنے آپ کو بچاؤ، اسلامی طریقے پر چلو، ما انا علیہ و اصحابہ کا نمونہ پیش کرو، اور یہ طریقہ ہے میرے آقا کا اور صحابہ کا کہ 10ویں دن کے ساتھ 11 کا یا 9 کا روزہ رکھو، اور ایک اور حدیث ہے اگرچہ سند کے اعتبار سے ضعیف ہے لیکن اکابر کا اس کے اوپر عمل، صحابہ کا اس کے اوپر عمل، فقہ کرام اور ائمہ مجتہدین کا اس کے اوپر عمل، حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کا تجربہ کیا ہے اور جس طرح بیان کیا گیا ہے اسی طرح پایا کہ 10 دن 10 محرم کو اپنے اہل و عیال پر جو روزہ کرے گا اللہ تعالیٰ پورے سال اس کے اوپر اپنی رحمتوں کے دہانے اور دروازے کھول دے گا، با فراغت کھلائے گا، اللہ اپنی نعمتیں کھلائے گا، ایک یہ عمل ہے اور اصل عمل ہے روزہ رکھنے کا، اس کے علاوہ امت مسلمہ جن چیزوں میں الجھی ہوئی ہے دین کا کام اسلامی کام سمجھ کر کر رہی ہے، وہ یہودیوں کے ساز کی آواز ہے جو سنیوں کے گھروں کے اندر سنی جا رہی ہے، یہ طبلہ یہ سارنگی یہ ڈھول یہ تماچے یہ سور سینا کوبی یہ تمام کا تمام یہودیوں کے ساز کی آواز ہے، دین اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں، اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واہ